Welcome to our channel Masameen Vision. Please subscribe channel and press bell icon. अपनी मतबत के बदन मुतहर में, जसद मुतहर में, इस जिस्म अतहर में 24 मोजज़ात लिखे हैं उलमा ने। हक़ुल यकीन में, अल्लामा मजलिसी ने बिहार में और उसूल काफ़ी में बहुत सी जगहों पे ये हदीस है। ज्यादा गर्मी तो नहीं महसूस हो रही? चलेंगे ना? जसद मुतहर में रसूल खुदा ने जो मोजज़ात दिखाए हैं वो 1000 से ज्यादा, लेकिन जो जिस्म मुबारक में मोजज़ात थे वो 24 थे। सारे नहीं पढ़ूंगा क्योंकि वक्त भी नहीं। जिस्म मुबारक में 24 मोजज़ात कौन कौन से? उलमा ने लिखा, जल्दी लीजिए मोजज़ात, कि बुलंद कामत से बुलंद कामत आदमी जब पैगंबर के सामने आता था तो सर से लेके गर्दन तक छोटा नजर आता था। सुनना चाहेंगे तो पढ़ूंगा। सर से लेके गर्दन तक छोटा नजर आता था। पैगंबर का जो कद मुबारक था वो बेतुका लंबा नहीं था, बहुत हर चीज में मुतवाज़िन थे। उसके बावजूद भी बुलंद कामत से बुलंद कामत सहाबी। ऐसे भी सहाबा थे जो ऊंट को बगैर बिठाए सवार हो जाते। ऐसे सहाबा थे बगैर ऊंट को बिठाए, बहुत ऊंचे ऊंचे कद वाले। वो भी पैगंबर से छोटे नजर आते थे। ये जिंदा मौजूद पैगंबर का था। सर से लेकर गर्दन तक छोटे नजर आते थे। खालिक को यह मंजूर नहीं था कि कोई इनसे ऊंचा नजर आए। नहीं है मजमा। अल्लाह को यह मंजूर नहीं था कि कोई मेरे हबीब से ऊंचा नजर आए। अब अगर फतह मक्का पे पैगंबर किसी से कहे कांधों पे आ जाओ तो खालिक, बस भाई मैंने 24 कहे थे, तो पहला मौजा पढ़ा तो कहा बुलंद कामत से बुलंद कामत आदमी आपसे छोटा नजर आता था। दूसरा मौजा, आप अगर संगरेजे भी हाथों पे रखते तो वो तस्बीह करने लगते थे। पत्थरों को भी पता चल जाता था मैं मोहम्मद के हाथों पे हूं। बार बार कहते अल्हम्दुलिल्लाह, बार बार कहते सुभान अल्लाह। तो सारे मुसलमान कहते हैं पैगंबर के हाथों पे पत्थर भी आए तो तस्बीह करो। ओ मुसलमानों, एक मर्तबा पत्थर हाथ पे आए तो उसे चूमने लगो, मुकद्दस समझो, उसकी ताज़ीम करो। ये पैगंबर के हाथों पे आया था और वो जो आल हाथों पे पली। दूसरा मौजा। तीसरा मौजा कहा कि भाई अब मैं तरतीब याद रखूंगा, जल्दी चलता रहूंगा। कहा आपके मुंह मुबारक, पैगंबर के बाल नहीं कहा जाता मुंह मुबारक, फारसी का लफ्ज है मुंह, वही उसको उर्दू में आप लेकिन कहते हैं मुंह मुबारक। आप देखें तो पूरी दुनिया में जियारत कराई जाती है, जहां जहां मुंह मुबारक ले जाते हैं कि पैगंबर इस्लाम के, उसमें से खुशबू आती है और अगर कोई हाथ पे रख के दुआ मांग ले दुआ कबूल हो जाती है। और अभी बहुत से ममालिक के अंदर, जॉर्जिया में न जाने कहां कहां मुंह मुबारक की जियारत बरामद हुई। आप जाके देख सकते हैं ऑनलाइन, शीशे के अंदर रखा और सड़कों पे लोग रो रहे थे। तो मैं देख रहा था तो कहा क्या है? कहा ये रसूल खुदा के बाल हैं। मैंने कहा सलाम है मुसलमानों पे, मानने पे आते हैं तो बाल को मान लेते हैं और नहीं मानने पे आते तो आल को नहीं मानते। मौजज़ात कहा जिस्म मुबारक के अंदर बाज़ औक़ात रसूल इस्लाम रेत पे और कच्चे पे पांव रखते थे तो आपके कदम मुबारक के निशान नहीं बनते थे, और बाज़ औक़ात चट्टानों पे आप कदम रखते जाते थे, निशान बनते जाते थे। पता नहीं कहा है। सहाबा ने सवाल किया या रसूल अल्लाह, ये आप रेत पे चल रहे हैं या ऊपर? हमारे निशान बन रहे हैं, आपके पांव के निशान नहीं बनते। कहा मुझे पूरा इख्तियार है अपने कदमों पे कहां कहां नक्शे पा रहे, कहां कहां इनके निशान ना रहे। जिस मोहम्मद को कदमों के नक्श पे इख्तियार है, क्या उसे दिलों पे
اختیار نہیں ہے. بس بھائی انہوں نے کہا کہ اور کیا کیا معجزات ہیں. کہا آپ کے لعاب دہن میں اثر ایسا تھا کہ اپنا لعاب دہن کسی بیمار کو لگاتے اسے شفا مل جاتی، اور اگر کبھی کھارے پانی میں لعاب دہن ڈال دیتے میٹھا ہو جاتا. اور صحابہ تبرکاً آتے تھے، یا رسول اللہ بیمار ہوں، میرے ہاتھ پہ لعاب دہن ڈال دیجیے اور میں اسے پی لوں گا. میں کیا کہوں، لاہور والے ایک صاحب نے نہ جانے کیا کچھ کہہ دیا. مجھے تعجب ہے ان کی عقلوں پہ. ماننے پہ آتے ہیں تو لعاب دہن کے اثر اتنے مان لیتے ہیں اور خون کا اثر ماننے کو تیار نہیں. پتہ نہیں لوگ ہیں یا نہیں ہیں. اب سنیں گے کہ پیغمبر کے بدن سے خوشبو آتی تھی، جہاں سے گزر جاتے 1 سے 2 دن تو خوشبو آتی رہتی تھی. مشرکین و کفار بھی سن کے بتاتے تھے لگتا ہے محمد گزرے. ایسی خوشبو کسی پھول میں نہیں، کسی عطر میں نہیں جیسی محمد کے بدن سے آتی ہے. اب حدیث قصہ کے جملے سمجھ میں آئے کہ دونوں شہزادے کہہ رہے ہیں یا اماں انی اشم عندک رائحۃ طیبۃ کأنہا رائحۃ جد رسول اللہ. مادر گرامی آپ کے پاس سے ایسی خوشبو آ رہی ہے جیسی نانا کے بدن سے آتی ہے. پیغمبر کی خوشبو خاص تھی، پیغمبر کی خوشبو خاص تھی، صرف ان اور ان کی آل میں تھی. صحابہ بھی سون کے بتاتے تھے یہ محمد کی خوشبو، یہ علی کی، یہ حسن کی، یہ حسین کی. اور مسلمانوں میرا تیرا کام کیا، صحابہ ان جیسے نہیں. اب ایک اور 2-3 معجزات، 4 معجزات، چلے 3 کے اوپر تو نہیں، میں چلے وہ کہنے 5 یا 4 جتنے بھی، اب جتنے پیش کر سکے جلدی لی. ایک ام المومنین بتاتی ہیں پیغمبر کی پیشانی سے خاص نور نکلتا رہتا تھا. پیغمبر کی پیشانی سے نور ساطع تھا مسلسل. وہ کہتی ہیں، فرماتی ہیں کہ دن میں ہم سوئی اگر کھو دیتے تھے، تلاش کرنے سے نہیں ملتی تھی تو ہم رات کا انتظار کرتے تھے. تو صحابہ نے کہا اے اماں جان، دن کی روشنی میں جب آپ کو سوئی نہیں ملتی تھی تو آپ رات کا انتظار کیوں کرتی تھی؟ تو انہوں نے کہا نادان، رات میں پیغمبر گھر میں آتے تھے. سنیے گا کہ رات میں پیغمبر تشریف لاتے تھے تو پھر کیا ہوتا تھا کہ پیغمبر کی پیشانی کے نور میں دن میں کھوئی سوئی رات میں مل جاتی تھی. اتنا نور تھا پیغمبر کی پیشانی میں کہ دن میں کھوئی سوئی رات میں مل جاتی تھی. اور مسلمانوں ملاؤں کی نہ ماننا، ماں کی مان لو. محمد نور تھے سکتا ہوں تو پیشانی سے ایک نور نکلتا تھا. ایک اور سن لیجئے، آخری معجزہ، وقت نہیں ہے. جب پیغمبر سفر میں خیمے نصب کیے جاتے تھے، سو جاتے تھے، تو پیغمبر کی عادت تھی بالکل سیدھا سوتے تھے. سیاہ رنگ کی چادر اوڑھ لیتے تھے اور ایسی چادر اوڑھتے تھے کہ سر سے لے کے پاؤں تک اپنے بدن کو ڈھانپ لیتے تھے. لیکن پھر بھی جب صحابہ آتے نا تو دیکھ کے کہتے تھے یہ رسول خدا سو رہا ہے. توجہ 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 کہ یہ رسول خدا سو رہے. حتیٰ مشرکین کہتے تھے یہ محمد سو رہا ہے. تو پوچھا جناب خدیجہ نے تم پہچانتے کیسے ہو؟ ابھی شادی نہیں ہوئی تھی. میسرہ سے پوچھا تھا، میسرہ پتہ کیسے چلتا ہے جب سب اندھیرے میں سو رہے ہو کہ یہ محمد ہے؟ کہ بی بی ان کے بدن سے نور چھن چھن کے نکلتا ہے. وہ کالے رنگ کی ابا اور بھی نہیں، نور بتاتا ہے یہ محمد ہے. تو مجھے کہہ لینے دیجئے، اب اگر پیغمبر کو شب ہجرت کسی کو اپنے بستر پہ سلانا ہو، مجھے تو لگتا سب پہنچ گئے ہیں. ایسا نور نکلتا تھا چھن چھن کے کہ لوگ پہچان لیتے تھے یہ محمد سو رہا ہے. تو پیغمبر نے سب کو دیکھا، سب تاریک ہیں. کہ
کہا علی آپ میرے بستر پہ سو جائیے. تو پیغمبر کو ایسے تو بستر پہ سلانا پڑا جس کے بدن سے ویسے ہی نور چھن چھن کے نکلتا ہے جیسا رسول خدا کے بدن سے نور نکلتا تھا. اور مسلمانوں وہ جو وہاں کھڑے دیکھ رہے تھے شیعہ نہیں تھے, ابو سفیان کے بھیجے تھے.